الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. یہ سورہ بقرہ کی گیارہویں آیت ہے. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ سے اس سے پہلے اللہ تبارک تعالیٰ نے منافقین کی ایک قباحت تو یہ بیان فرمائی, ایک برائی کہ وہ اللہ تبارک تعالیٰ کو اور مسلمانوں کو دھوکہ دینا چاہتے ہیں. اللہ تبارک تعالیٰ کو تو کوئی دھوکہ نہیں دے سکتا, مراد یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اور ایمان والوں کو دھوکہ دینا چاہتے ہیں وہ, لیکن ان کو دھوکہ لگے گا نہیں, اس لیے کہ اللہ تبارک تعالیٰ فوراً ان کو مطلع فرماتے ہیں کہ معاملہ اس طرح ہے. تو یہ تو ان کی ایک قباحت ہے, ایک برائی ہے اور ایک بیوقوفی ہے, اور ان کے دلوں میں یہ بیماری ہے اور اس بیماری میں اضافہ ہوتا رہتا ہے. یہی بیماری ان کے نفاق کی بیماری ان کے دل میں ہے اور یہ دھوکہ دینے کی بیماری ان کے دلوں میں ہے, اس کا تذکرہ تو کل آ گیا. اور فرمایا ان کے لیے تو بہت دردناک عذاب ہوگا, اس وجہ سے یہ لوگ جھوٹ بھی بولتے تھے, زبان سے کچھ کہتے تھے اور دل میں کچھ ہوتا تھا. تو اب جب ان کی یہ چالیں اور ان کی خباستیں ظاہر ہوتی تھیں کہ یہ کیا کیا کرتے رہتے ہیں پیچھے, تو پھر ان کو جب بتایا جاتا تھا کہ بھائی ایسا گڑبڑ مت کر لو, یہ فساد مت مچاؤ زمین میں, تو اس میں اسی کا تذکرہ ہے, تو وہ جواب کہتے تھے کہ ہم فساد کہاں مچاتے ہیں, اصلاح تو ہم ہی کرتے ہیں, فساد تو تم لوگ مچاتے ہو. یعنی وہ مسلمانوں کے کہتے تھے اصل فساد ہی تو تم ہو, ہم لوگ تو اصلاح کی کوشش کرتے ہیں. اب یہی فرماتے ہیں اللہ تبارک تعالیٰ, وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ جب ان سے کہا جاتا ہے لا تفسدوا فی الارض زمین میں فساد مت پھیلاؤ, یہ گڑبڑی مت کرو. اب یہ کون کہتا تھا ان سے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کو سمجھاتے تھے. اور آپ کی عادت شریفہ یہ تھی کہ جب کسی کے اندر کسی طرح کی کوئی کوتاہی دیکھتے تھے تو مجمع عام میں اس کو اس طرح سے سامنے کھڑا کر کے رسوا کر کے, ایسا بالکل نہیں ہوتا تھا. اگر کسی صحابی کے اندر بھی کوئی کسی طرح کی کوئی کمی پاتے تھے تو اصلاح فرماتے تھے. تو اس وقت کیا فرماتے تھے؟ ما بال اقوام الناس, فرماتے لوگوں کو کیا ہوا, لوگ ایسا ایسا کرتے ہیں, اب یہ کون ہے یہ معلوم نہیں, تو خود بخود اصلاح ہوتی رہتی تھی. تو اس طرح سے منافقین کو بھی وہ کبھی سمجھاتے تھے کہ اس طرح سے ایسا مت کرو, اور صحابہ کرام بھی ان کو بتاتے تھے, آپس میں مل جلتے تھے کہ بھائی تم کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا, یہ کیا کیا تم نے, مسلمانوں کا راز تم نے فاش کر دیا, یہ اس طرح سے. تو جب بھی ان سے کہا جاتا تھا, اب یہ کہنے والا کون ہے, یا تو اللہ تبارک تعالیٰ خود قرآن پاک میں ان کو نصیحت فرماتے تھے کہ باز آ جاؤ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سے فرماتے تھے کہ بھائی ایسا مت کر لو, تو اس کا قائل اللہ تعالیٰ بھی ہیں, اس کا قائل اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہیں, اور اس کا قائل مومنین بھی ہیں. مومنین بھی اپنے اعتبار سے ان کو سمجھاتے رہتے تھے جب ان کو معلوم ہوتا تھا یہ شخص گڑبڑ کرتا ہے اور لگتا ہے کہ یہ سچا مسلمان نہیں ہے, تو اسے سمجھاتے تھے. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ جب ان سے کہا جاتا تھا لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ زمین میں بگاڑ مت پھیلاؤ, فساد مت پھیلاؤ, قالو وہ کہتے تھے انما نحن مصلحون ہم ہی تو اصلاح کرنے والے ہیں. تو فساد کسے کہتے ہیں؟ دیکھو فساد یفسد فساد کے معنی خراب ہونا, کیا خود بخود خراب ہونا, جیسے اہل عرب کہتے ہیں فساد اللحم گوشت خراب ہو گیا, یعنی گوشت رکھا ہوا تھا خود بخود خراب ہو گیا, فساد اللبن دودھ خراب ہو گیا. تو فساد کے معنی آتے ہیں خراب ہونا, بگڑنا, سڑ جانا, ناقابل استعمال ہونا. تو یہ فساد جو ہے یہ صلاح کی ضد ہے, کس کی؟ جی, لیکن یہ عربی کا فساد ہے, یہ اردو والا فساد نہیں ہے. شاید آپ کو یاد ہوگا شروع میں نے بہت ساری اصطلاحات آپ کے سامنے عرض کی تھی
کہ قرآنی اصطلاحات اردو میں آ گئیں تو اردو کا مفہوم اس میں بہت محدود ہے اور عربی میں اس میں زبردست وسعت ہے. وہ تفصیل کے ساتھ ابتدا میں آ گیا تھا جب شروعات میں نے بتائے تھے آپ کو. تو بڑی خرابی یہ بھی ہے کہ لفظ تو ہوتا ہے کس کا؟ قرآن پاک کا. اور چونکہ عام بول چال میں وہ استعمال ہوتا ہے تو جب قرآن شریف میں آدمی اس کو پڑھ لیتا ہے تو وہ وہی مفہوم مراد لیتا ہے. حالانکہ اردو میں اس کا مفہوم محدود ہوتا ہے اور قرآن پاک میں اس کا محدود تو اس کا مفہوم بہت وسیع ہوتا ہے. یہ قرآن پاک کی وسعت ہے. اس میں یہ لفظ بھی ہے فساد. اردو میں تو زیادہ سے زیادہ کہتے ہیں بھائی تو دنگا فساد کرتا ہے, شور مچاتا ہے, لڑتا ہے, بس اس کے علاوہ اس کا مفہوم اور کچھ نہیں. لیکن عربی میں کیا ہے؟ ہر قسم کی خرابی, کیا ہر قسم کی برائی اس پر حاوی ہے لفظ فساد. لفظ جی بہت وسیع مفہوم رکھتا ہے یہ. تو اس طرح سے صلاح ہر فائدے کے لیے استعمال ہوتا ہے. تو فساد کے معنی آتے ہیں خود خراب ہونا, خود خراب ہونا. جیسے فسد العقد, معاملہ تو بالکل کل عدم ہو گیا. ایک ہے افساد, کیا؟ افسد یفسد افسادن, جیسے اسلم یسلم اسلامن, اسلام انکار اظہار افساد. افساد کے معنی آتے ہیں دوسروں کو خراب کرنا, دوسروں کو خراب, دوسروں کو بگاڑنا, دوسروں کے عقائد کو بگاڑنا, دوسروں کے اعمال کو بگاڑنا, دوسروں کی امن و سلامتی کو کیا کرنا, بگاڑنا, اس میں خلل پیدا کرنا. تو یہ ہے. اب یہ کیا کیا فساد کرتے تھے منافقین؟ فرماتے ہیں منافقین کا فساد یہ تھا کہ سب سے پہلے نفاق تو خود ایک فساد ہے. نفاق تو ایک, کیونکہ یہ تو خود ایک بگاڑ ہے. پھر دوسری بات, مسلمانوں کو یہ بہت دھوکہ دیتے تھے. کافروں کو مسلمانوں کے خلاف جنگوں کے لیے آمادہ کرتے تھے, کہتے تھے تو یہ اور حملہ کرنے اور شوش ہوئی تھی. تو ورنہ کو کافروں کی ہمت ہی نہیں ہوتی تھی کہ وہ مدینہ طیبہ پر آ کے. لیکن جب ان کو معلوم تھا کہ منافقین کا ایک بہت بڑا طبقہ ہمارے ساتھ ہے, اسی طرح سے یہود بھی ساتھ دینے کے لیے تیار ہیں, تو ان کی ہمتیں ہوتی تھی کہ وہ اتنا دور آ کر مدینہ طیبہ پر حملہ کرتے تھے, یہ کرتے تھے. اسی طرح سے اگر مسلمان آپس میں کوئی مشورہ کرتے تھے کسی چیز کے بارے میں, یہ لوگ بھی موجود ہوتے تھے, تو یہ لوگ یہاں سے اٹھ کے چلے جاتے تھے اور سارا راز فاش کرتے تھے. تو اس وجہ سے بھی نقصان ہوتا تھا. اسی طرح سے یہ لوگوں کو ایمان لانے سے بھی روکتے تھے. مثلا کسی کو دیکھا سچا پکا مسلمان ہے تو بس گھر جا کے اس کو نصیحت کرتے تھے, تمہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے, اپنے عقیدوں کو نہیں چھوڑنا چاہیے. عقیدہ ان کا وہی کفر کا عقیدہ تھا. تو یہ لوگوں کو اسلام سے روکنا. اسی طرح سے جو نئے نئے مسلمان ہوتے تھے تو ان کو طرح طرح کے اشکالات ان کے دلوں میں ڈال دیتے تھے اسلام کے بارے میں, اسلام کے احکامات کے بارے میں. اس کا بیان آگے آئے گا. مثلا پہلے تو قبلہ تھا مدینہ طیبہ میں, جب آپ تشریف لے گئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 17 مہینے تک آپ نے بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھ لی, اور بیت المقدس مدینہ طیبہ میں شمال میں ہے. کس میں؟ جی. تو 17 مہینے کے بعد, 16-17 یہی روایتوں میں آتا ہے, اس کے بعد جب حکم ہوا کہ آپ اپنا رخ نماز میں بیت المقدس کے بجائے بیت اللہ شریف کی طرف کر لیں, گویا قبلہ بدل گیا. قبلہ تو اب جب قبلہ بدل گیا تو یہ جو منافقین تھے انہوں نے اتنا ہنگامہ شروع کر دیا اندر اندر سے, ہے وہاں کا دوست قبلہ بدلاؤ ان تیل, اگر خوب گڑنے قبلہ ٹھیک ہو تو وہاں کا, اگر سو غلط ہو تیل کیا بنی میں نماز یہ مجھ آج تائیں پڑھ. تو یہ جو نئے نئے مسلمان ہوتے تھے ان کو طرح طرح کے اشکالات میں کیا کرتے تھے, مبتلا کرتے تھے. تو یہ فرمایا. تو اپنے جب ان کو کہا جاتا تھا یہ تو تم فساد کرتے تھو, ایسا مت کرو, یہ کیا کر, وہ کہتے ہیں ارے ہم فساد کرتے ہیں, ہم تو اصلاح کرنے والے ہیں. اصلاح کرنے کا مطلب یہ سمجھتے تھے کہ یہ اسلام جو نیا نیا مذہب یہاں آیا مدینہ طیبہ میں, یہ مٹ ہی جاتا تو جیسے پہلے کافر تھے ویسے ہی رہتے, کوئی جھگڑا ہی نہیں تھا. تو اسلام آ گیا, اب اس کی وجہ سے نئے نئے عقیدے سامنے آ گئے, ان کے اعتبار سے وہ نئے عقیدے تھے. تو اس طرح سے وہ کہتے تھے کہ ہم اسلام کو مٹانا چاہتے ہیں تاکہ کیا اصلاح ہو جائے, لوگ پھر اپنے کفر کی طرف لوٹ کر آئے. تو یہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا جب ان سے کہا جاتا ہے کہ فساد مت مچاؤ زمین میں, قالو انما نحن مصلحون, یہ عجیب جملہ ہے, زبردست تاکید ہے اس میں. انما نے بے شک ہم ہی تو اصلاح کرنے والے ہیں, مطلب یہ ہے کہ آپ مسلمان اب کیا اصلاح کرتے ہیں, اصلاح تو ہم کرتے ہیں. اصلاح کس کا نام رکھا تھا کہ لوگوں کو اسلام لانے سے روکتے تھے. تو یہ فرمایا. تو اصلاح کس کو کہتے ہیں؟ یہ بھی عربی لفظ ہے نا. جی, صلاح یصلح اور صلاح یصلح, صلاحاً و صلوحاً, اس کے معنی آتے ہیں, صلاح کے معنی آتے ہیں نیک بننا, کیا
جی خود نیک بننا ہے. یہ صلاح یا سلوک کا معنی آتے ہیں. ٹھیک ہونا, خرابی کا دور ہونا خود بخود. ایک ہے اصلاح کرنا. کیا؟ اصلاح اصلو اصلاحن. یہ باب جب بدل جاتا ہے تو معنی بدل جاتے ہیں. اصلاح کے معنی آتے ہیں دوسروں کو نیک بنانا. کیا؟ اب یوں کہیے, صلاح کے معنی خود نیک بننا, خود نیک. اصلاح کے معنی دوسروں کو نیک بنانا. اسی لیے مرمت کرنے کو بھی اصلاح کہتے ہیں اہل عرب. تو اصلاح کرنا, مرمت کرنا, ٹھیک بنانا, دوسروں کو ٹھیک بنانے کی کوشش کر لینا. اسی لیے ایسے اشخاص کو کہتے ہیں مصلح. کیا؟ مصلح الامت, امت کی اصلاح کرنے والا. تو جب ان سے یہ کہا جاتا تھا تو وہ جواب میں کہتے تھے اصل اصلاح کرنے والے تو ہم ہیں. اس کا جواب بھی اللہ تبارک نے دیا, فرمایا سنو لوگو اللہ سنو, انہم ہم المفسدون. اصل فسادی تو یہی ہیں, اصل فسادی تو, لیکن ولاکن لا یشعرون. دیکھنا عجیب بات ہے, ان کو اس کا احساس بھی نہیں ہے. ایسا بہت ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ بچائے, امت میں بھی بعض افراد ایسے ہوتے ہیں. کیا؟ سنت کے مطابق سیدھی شادی شادی کر لو تو ہزاروں اعتراضات لگائیں گے. کہتے ہیں یہ کہتے ہیں دہشت گری, ہم سید کیا کیسے کیا کرو, کیا کیا کہ تانے دیں گے. اور خود جب وہاں جشن منائیں گے اور کیا کیا طوفان مچائیں گے نا, اس کو کہیں گے نا خاندر شہید ہے نا, بات سمجھ آ گئی. تو اس کو تو کہیں گے کہ گویا کہ ہم ہی نے ٹھیک کیا. اور اگر کوئی سنت کے مطابق کوئی عمل کر لے تو اس کا کیا کرتے ہیں, الٹا اس پر وہ الزام لگاتے ہیں. یہ تو ہم مسلمانوں کا حال ہے, تو اندازہ لگائے ان لوگوں کی کھوپڑی کیسی ہوگی. اور کیا واقعی وہ فساد مچاتے تھے؟ اس کا بیان قرآن پاک میں ہے. مثلا اللہ تبارک تعالیٰ فرماتے ہیں منافقین کے بارے میں, وَمِنَ النَّاسِ مَن يُعْجِبُكَ قَوْلُهُ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَيُشْهِدُ اللَّهَ عَلَى مَا فِي قَلْبِهِ وَهُوَ لَدُّ الْخِصَامِ. یہ بھی سورہ بقرہ میں ہی آگے آئے گی یہ روایت, وہاں میں تفصیل بتا دوں گا اس کی, کہ لوگوں میں سے کچھ ایسے بھی ہیں, مَن يُعْجِبُكَ قَوْلُهُ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا, ان کی باتیں آپ کو بہت اچھی معلوم ہوتی ہیں, یعنی بڑی بہترین باتیں آپ کے سامنے آ کر کر لیتے ہیں. فی الحیات دنیا کی, دنیا ہی غرض سے, کس سے؟ دنیا ہی غرض سے ان کی گفتگو اتنی بہترین ہے, من یعجبک, کہ آپ کو اچھی معلوم ہوتی ہے. ویشہد اللہ علی ما فی قلبہ, اور اللہ کو گواہ بناتا ہے کہ میرے دل میں کیا ہے, میرے دل میں, یعنی اللہ کو گواہ بناتا ہے, قسمیں کھا کھا کر کہتا ہے کہ آپ تو واقعی اللہ کے نبی ہیں اور ہم تو دل و جان سے آپ پر فدا ہیں. فرمایا وہ الد الخصام, بہت سخت ترین دشمن ہے یہ. یہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ بعض لوگ آپ کی خدمت میں آتے ہیں اور اتنی پیاری پیاری باتیں کرتے ہیں اور فصیح و بلیغ ہیں ایسے دنیاوی غرض سے, تو آپ کو ان کی گفتگو بہت اچھی معلوم ہوتی ہے, لیکن حضرت سن لیجئے, بہت خطرناک دشمن ہے یہ, شدید ترین دشمن ہے, الد الخصام. پھر کرتا کیا ہے, آپ کے سامنے آ کر تو اتنی میٹھے بول بولتا ہے اور بالکل گویا کہ دل و جان سے آپ پر فدا ہے. وَإِذَا تَوَلَّا سَعَى فِي الْأَرْضِ لِيُفْسِدَ فِيهَا, وَإِذَا تَوَلَّا, لیکن آپ کی مجلس سے جب وہ اٹھ کے چلا جاتا ہے, سَعَى فِي الْأَرْضِ, تو وہ اتنی دوڑ دھوپ کرتا ہے زمین میں, لِيُفْسِدَ فِيهَا, تاکہ فساد مچائے. کیا؟ سامنے آ کر تو ایسے میٹھے بول اور جب نکلتا تو اتنا فسادی ہے کچھ کہنے کی بات نہیں. اور صرف یہی فساد نہیں کہ لوگوں کو روکتا ہے, بلکہ عملاً کرتا ہے, وَيُهْلِكَ الْحَرْثَ وَالنَّسْلَ, اور لوگوں کے جانوروں کو مارتا ہے اور ان کی کھیتیوں میں آگ لگاتا ہے. تو یہ ایک بدبخت تھا, اس کو تو کہیں اخنس. کیا؟ اخنس ابن شریق, تو شریق بھی اس کو پڑھتے ہیں, شریق بھی, اخنس ابن شریق. تو یہ تھا, تو خطرناک قسم کا آدمی تھا. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ حضرت جب یہ آپ کی خدمت میں آتا ہے تو ایسے ایسے قسمیں کھاتا ہے, لیکن جب یہ باہر نکلتا ہے تو بہت خطرناک قسم کا آدمی ہے, فساد مچاتا ہے اور لوگوں کے جانوروں کو بھی مارتا ہے. ذرا سا جانور ان کے کھیت کی طرف آ گیا تو بس کلہاڑی اٹھا کے اس کے ٹانگیں توڑ دیتا, چونکہ سردار قسم کا آدمی تھا. ون نسل, تو جانوروں کو بھی مارتا ہے اور کھیتوں میں آگ بھی لگاتا ہے. واللہ لا یحب الفساد, اللہ تبارک تعالیٰ اس بگاڑ کو بالکل پسند نہیں فرماتے ہیں. تو یہ تھا. اسی طرح سے اگر مسلمانوں سے ذرا سی کہیں معمولی سی کوتاہی ہوئی, ذرا سی غفلتاً, تو اس کو ہمالیہ کے پہاڑ سے بھی زیادہ اونچا بناتے تھے, اتنا ہنگامہ کرتے تھے. اور جب خود کیا کرتے تھے اس وقت کچھ بھی نہیں. یہ بھی قرآن پاک میں ہے. ہوا یہ ہے کہ چار مہینوں میں اہل عرب آپس میں جنگ نہیں کرتے تھے اور لڑتے بھی نہیں تھے اور تلوار بھی ہاتھ میں نہیں اٹھاتے تھے, یہ سارے کفار. وہ کون کون سا مہینہ تھا؟ ایک رجب. کیا؟
اور ذیقعدہ، ذیلحجہ اور محرم، اس کو عاشوری حرم کہتے ہیں۔ تو ایک مرتبہ صحابہ کرام کی ایک جماعت کہیں گئی تھی تو اچانک دشمنوں سے لڑائی کرنی پڑی، اور یہ تھا جماد الثانی، یہ آخری تاریخ تھی، کیا تھی؟ تو ان کا یہ معلوم نہیں تھا کہ آج 30 تاریخ ہے یا آج پہلی تاریخ ہے، وہ سمجھے آج 30 تاریخ ہے، کس کی؟ جماد الثانی کی، اس کے بعد رجب آتا ہے نا، اتفاقاً وہ بعد میں رجب کی پہلی تاریخ نکلی۔ تو اس میں مڑ بھیڑ ہو گئی کسی کفار کافروں کے ساتھ، اس میں کافروں کا ایک آدمی مارا گیا۔ بس اس کے بعد جب معلوم ہوا کہ آج تو رجب کی پہلی تاریخ تھی، تو بس اتنا ہنگامہ کھڑا کر لیا ان لوگوں نے، کچھ نہ پوچھو، دیکھیے مسلمانوں کو، یہ مسلمان ہے، یہ دین ہے، احترام نہیں کرتے ہیں کس کا؟ عاشوری حرم کا۔ دیکھیے صاحب، اچھا اوفو گو، یہ بھی اتمک لوگ خوائیں، اہن حظ آئے ایسے گڑنتی بن جاؤ۔ تو اس طرح ہنگامہ کیا پورے جزیرۃ العرب میں، جگہ جگہ کہ مسلمان عاشوری حرم کا احترام نہیں کرتے ہیں۔ تو چونکہ وہ اتفاقاً ہوا تھا، صحابہ کرام کو معلوم بھی نہیں تھا کہ آج جو ہے پہلی تاریخ ہے، وہ تو ہم کو بھی معلوم نہیں ہوتا آج، حالانکہ آج تو میڈیا ہے اور کیا کیا ہے، تو اس وقت معلوم نہیں ہوا تھا۔ تو اب اس پر آیت نازل ہوئی، یسألونک عن الشہر الحرام قتال فیہ، آپ سے لوگ پوچھتے ہیں یہ جو حرمت والے 4 مہینے میں، اس میں جنگ کرنا کیسا ہے؟ قل قتال فیہ کبیر، آپ فرما دیجئے اس میں قتال کرنا تو گناہ ہے، اس میں کوئی شک نہیں، لیکن سنو، وصد عن سبیل اللہ، لیکن اللہ کے راستے سے لوگوں کو روکنا اور ان کو ایمان لانے نہیں دینا، وہ کفر بھی، اور اللہ تبارک تعالیٰ کے ساتھ کفر کر لینا، والمسجد الحرام، اور مسجد حرام سے لوگوں کو روکنا، مسلمانوں کو عمرہ کے لیے آنے نہ دینا، و اخراج اہلہ منہ، اور یہاں کے صحابہ کرام کو نکالنا یہاں سے، اکبر عند اللہ، کیا یہ اس گناہ سے 1000 گنا بڑا گناہ ہے؟ یعنی وہ تو تمہیں بہت بڑا گناہ نظر آتا ہے کہ غلطی سے مسلمانوں نے جو ہے وہ رجب کی پہلی تاریخ کو جنگ چھڑ گئی وہاں، اور ایک آدمی مارا گیا ان کا، اس پر تو بڑا ہنگامہ کر رہے ہیں آپ، اس کو تو بڑا گناہ سمجھتے ہیں اور مسلمانوں پر اعتراض کرتے ہیں، لیکن اللہ کے راستے سے لوگوں کو روکنا اور خود اللہ تبارک تعالیٰ کے ساتھ کفر کرنا اور مسجد حرام کے اندر آنے سے مسلمانوں کو روک دینا اور وہاں کے لوگوں کو نکالنا وہاں سے مجبور کر کے، اکبر عند اللہ، یہ تو اللہ تبارک تعالیٰ کے نزدیک تو اسے زیادہ بڑا گناہ ہے۔ تو جب یہ اتنا بڑا گناہ ہے، یہ تمہیں نظر کیوں نہیں آ رہا؟ والفتنۃ اکبر من القتل، اور یہ بھی سن لو، یہ جو تم یہ فتنہ کرتے ہو نا، یہ فساد مچاتے ہو، یہ قتل سے زیادہ بڑا ہے، یہ قتل سے، ادھر تو ایک قتل ہوا اور اس پر ہنگامہ ہو گیا۔ تو یہ ہے، تو اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ تو اپنے آپ کو مصلح کہتے ہیں، لیکن سنو لوگو، انہم المفسدون، اصل فساد تو یہی مچاتے ہیں۔ مسلمان فساد مچائے، استغفر اللہ، کیسے ہو ہی نہیں سکتا؟ مسلمان کو تو یہ حکم ہے کہ اگر واقعی جنگ کی بھی نوبت کہیں آ جائے، تب بھی حکم ہے کہ عورتوں پر ہاتھ نہ اٹھانا، بچوں پر ہاتھ نہ اٹھانا، اور جو اپنے عبادت خانوں میں اپنی عبادت کر رہے ہیں، کوئی مسلمانوں کے سامنے نہیں آ پاتے ہیں، ان کو بھی نہ چھیڑنا، جو کمزور اور ناتوان بھوڑے باڑے ہیں ان کو بھی نہ چھیڑنا، یہ سارا تو اسلام بتاتا ہے، بات سمجھ آ گئی؟ یعنی یہ تو جنگ کے موقع پر بھی ایسے احکامات ہیں، عام حالات میں تو سبحان اللہ، کہ یہودی ہے، نصرانی ہے، آپ کا ہمسائے ہے، اس کے قریب جاؤ، اگر وہ بیمار ہے تو عیادت کر لو، اگر وہ اور کسی پریشانی میں مبتلا ہے تو اس کی مدد کر لو، خود اللہ کے نبی سے عیادت کرنے کے لیے جاتے تھے۔ تو بہرحال فرمایا، اصل فسادی تو یہی ہیں کہ لوگوں کو دین سے روکتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ لوگ جیسے پہلے کافر تھے ویسے ہی کافر رہیں، ولیکن لا یشعرون، لیکن ان کو اس کا شعور نہیں ہے۔ شعور کیوں نہیں ہے؟ اس لیے کہ عقل ہی ماری گئی، اور اللہ تبارک تعالیٰ سورہ فرقان میں فرماتے ہیں، ام تحسبوا ان اکثرهم یسمعون او یعقلون، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا آپ یہ گمان کرتے ہیں ان میں اکثر لوگ آپ کی بات سمجھتے ہیں اور سنتے ہیں؟ یسمعون، سنتے ہیں اور سمجھتے بھی ہیں؟ فرمایا، انہم الا کلا نام، فرمایا یہ تو بالکل چوپائے ہیں، بلہم عدل سبیلا، بلکہ ان سے بھی کیا ہیں، بدتر ہے، ان کو کوئی بات سمجھ میں نہیں آئے گی۔ اب یہ اسلام کو تو کہہ دیتے کہ تم فسادی ہو، ہم اصلاح کرتے، اپنے فساد کو اصلاح نام رکھا تھا، کیوں؟ اس کی وجہ لکھی ہے، ان کی عقل ماری گئی تھی، لہٰذا یہ گناہ کو نیک کام سمجھتے تھے اور نیک کام کو گناہ تصور کرتے تھے۔ یہ کتابوں میں لکھا ہے کہ جب سانپ کسی کو ڈستا ہے
تو حکیموں کے یہاں وہ کہتے تھے کہ بھائی دیکھو اس کا ذائقہ برقرار ہے یا نہیں، اس کے منہ میں فوراً میٹھی چیز بھر دو، ڈال دو، اگر میٹھی چیز میٹھی محسوس ہو جائے تو اس کا مطلب ہے کہ زہر نے ابھی اپنا اثر نہیں کیا، ایسے یا کڑوی چیز ڈال دو، کڑوی چیز کو اگر کڑوی وہ کہے تو ٹھیک ہے، لیکن اگر الٹا معاملہ ہوا کیا کہ میٹھی چیز کو وہ کڑوی کہے، یعنی اس کے منہ میں کڑواہٹ اس سے پیدا ہو جائے اور کڑوا میٹھا محسوس معلوم ہو جائے، تو اس کا مطلب تو یہ ہے کہ زہر نے اثر کیا ہے اور اس کا ذائقہ خراب ہو چکا ہے، تو یہ ہے۔ تو سانپ جب ڈستا ہے تو پھر وہ جس کو ڈسا ہے سانپ نے وہ شخص کڑوے کو میٹھا بتاتا ہے اور میٹھے کو کڑوا بتاتا ہے، ایسے فرماتے ہیں جب نفاق ڈستا ہے آدمی کو دل کو اور اس کی روح کو اور گناہوں میں لت پت ہو جاتا ہے، تو پھر اس کو نیکی یہ مشکل معلوم ہوتی ہے، نیک کام کرنا، اور برائی اس کو اچھی لگتی ہے، گویا دوسرے لفظوں میں وہ نیک کام کو وہ برا سمجھتا ہے اور برے کام کو وہ نیک سمجھتا ہے، یہ خرابی ان کے اندر ہے۔ تو یہ دوسری قباحت بتا دی ان کی کہ جب ان سے کہا جاتا ہے کہ فساد مت کرو، ہنگامے مت کرو، مسلمانوں کے راز فاش مت کرو، جو نو مسلمان نئے نئے مسلمان ہیں ان کو شک و شبہ میں مبتلا مت کر لو، تو اس طرح سے یہ خفیہ پالیسیاں مت کرو، کفار کے ساتھ چپکے سے یہ آپ تعلقات مت رکھو، تو اس لیے نیک بن جاؤ، درست بن جاؤ، تو وہ جواب میں کہتے تھے اصل اصلاح تو ہم کرتے ہیں، بگاڑ تو تم لوگ نے اٹھایا۔ وہ کہتے تھے اس وقت مسلمانوں سے ہے بگاڑ تو لو تو ٹھیک تو ہے، ایسے ایسے اصل بنوٹ وہ جائے وہ نہ تو تانے پر تو تھے فتن، تو اپنے کفر کو تو وہ کہتے تھے کیا ہم اسی کی ترویج کرتے ہیں۔ مفسرین کرام نے عجیب چیز لکھا ہے، یہ لکھا ہے فساد کا ہر وقت مطلب یہ نہیں ہے کہ بھائی آدمی جو ہے وہ ہنگامہ کر لے، بلکہ اگر کوئی آدمی غلط عقیدے کی ترویج کرتا ہے، غلط مذہب کو پھیلاتا ہے، پمپلٹ تقسیم کرتا ہے، ہے نا، جو اسلام کے بالکل خلاف ہے، فرمایا یہ بھی فساد ہے، یہ بھی جی بالکل فساد ہے۔ فساد اس لیے کہ ایک آدمی مسلمان ہے، اللہ تعالیٰ کو مانتا ہے، آپ نے اس کے ہاتھ میں پمپلٹ تھما دیا اور وہ اسلام سے نکل گیا اور وہ اور کچھ بن گیا، کافر بن گیا، عیسائی بن گیا، یہودی بن گیا، تو اس سے بڑھ کر فساد کیا ہو سکتا ہے؟ تو اس طرح سے لوگوں کے اسلام سے روک لینا، طرح طرح کے شک و شبہات میں ڈال دینا، اگرچہ ظاہری اعتبار سے کوئی فساد نہیں، بس صرف پمپلٹ تقسیم کرتا ہے، ارے وہ یہ تو مٹھائی کا ایک ڈبہ بھی دیتے ہیں ساتھ میں ایک پمپلٹ بھی دیتے ہیں، یہ تو بےچارے بہت ہی کیا کر لیں، ان کا تو کہیں وہ بھی نہیں، کہیں شور شرابہ نہیں، کچھ بھی نہیں، چپکے سے کام کر رہے ہیں، تو چپکے سے کام کریں، نرمی سے کام کر لیں اور تقسیم کر لیں، پمپلٹ تقسیم کر لیں۔ آپ کا تعجب ہو جائے گا، ابھی سری نگر میں ایک جگہ جو ہے وہ ایک ہی گھر سے 1,00,000 نسخے بائبل کے نکالے گئے، کتنے؟ تو خود ایک آدمی نے مجھے بتایا، کہنے لگے کہ یہ وہ شخص ہے کہ جس نے 1,00,000 نسخے وہاں سری نگر ہے نا، سری نگر کے وہ شوپورہ کیا ہے وہاں ایک مکان سے 1,00,000 نسخے نکالے، کس کے؟ بائبل کے۔ اب ظاہر سی بات بظاہر تو کوئی ہنگامہ نہیں، لیکن ظاہر سی بات ہے یہاں سارے لوگ مسلمان ہیں، تو کیا ضرورت ہے 1,00,000 یہاں لانے کی؟ اور مسلمان کیا قرآن پاک کو چھوڑ کر پھر وہی پڑھنا شروع کر دیں گے؟ تو ظاہر سی بات ہے اگرچہ بظاہر یہ کوئی فساد نظر نہیں آتا ہے، ہنگامہ نہیں، لیکن یہ بہت بڑا فساد ہے، اس وجہ سے لوگ اسلام کو چھوڑ کر کیا غیر مسلم بن رہے ہیں، پھر اس کی وجہ سے تو گھروں میں بھی جھگڑا ہوگا، باپ تو ہوگا مسلمان اور بیٹا ہوگا کیا کرسچن، اور کیا کیا ہنگامے ہوں گے۔ تو اس طرح سے غلط اسلام کے خلاف جو ہے وہ غلط دین کے اور مذہب کی وہ ترویج کرنا، اشاعت کرنا، اگرچہ وہ بالکل ہموار طریقے سے ہو اور بہت نرم مزاجی کے ساتھ ہو، اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کو بھی کیا فرمایا؟ فساد فرمایا۔ جی